آج کا سوال، کیا انتقال کے بعد کوئی دنیا میں واپس آ سکتا ہے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں کچھ لوگوں کی روح بھٹکتی ہے، بی ہاں وہی لوگ جن کی کوئی تمنا پوری نہیں ہوئی، سی نہیں صرف کچھ خاص راتوں میں ان کی روح دنیا میں آتی ہے، ڈی نہیں مرنے کے بعد روح دنیا میں واپس نہیں آتی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، وقت ضائع کرنا کیسا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، وقت ضائع کرنا حرام ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔